بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. آئی جی سندھ ڈاکٹر سید کلیم امام سے کرائم رپورٹرز ایسوسی ایشن کے نو منتخب عہدیداران، نمائندگان اور گورننگ باڈی میں شامل صحافیوں کے وفد نے خصوصی ملاقات کی. ہمارے نمائندہ خصوصی کراچی جاوید ابراہیم منگی کے مطابق آئی جی سندھ نے کرائم رپورٹرز ایسوسی ایشن کے عام انتخابات میں صدر، جوائنٹ سیکرٹری اور سیکرٹری اطلاعات کو منتخب ہونے پر پھولوں کا گلدستہ پیش کیا، مبارکباد دی اور شعبہ صحافت کے لیے ان کی جملہ کاوشوں اور جد و جہد کو سراہا اور تعریف بھی کی. اس موقع پر آئی جی سندھ نے وفد سے تفصیلات طلب کرتے ہوئے کہا کہ تعلیم، کھیل کے میدان یا دیگر شعبہ زندگی میں عمدہ کارکردگی کا مظاہرہ کرنے یا امتیازی پوزیشن حاصل کرنے والے صحافیوں کے بچوں کو سندھ پولیس کی جانب سے باقاعدہ اعزاز، تعریفی اسناد اور انعامات دیے جائیں گے. انہوں نے وفد میں شامل صحافیوں کو فورنسک لیب کا باقاعدہ وزٹ کرنے کے احکامات دیتے ہوئے کہا کہ آپ لوگ مسائل و مشکلات کے حل، درپیش چیلنجز سے نمٹنے سمیت جرائم کی نوعیت، وجوہات، علاقوں اور ملوث عناصر و گروہوں کی بےکنی کے لیے پولیس کے ہاتھ مضبوط کریں اور جرائم سے پاک معاشرے کے قیام کے لیے پولیس کے ساتھ مل کر اپنے انفرادی اور اجتماعی کردار کو یقینی بنائیں.